اسے واسطے ساڑھے کسے علامہ اقبال بھی گیا تے کاندہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ. اقبال یورپ دی ایک چیز دی بھی آکے تعریف نہیں کی تھی. ہاں بالکل وہ پڑھ کے آیا ہوتا. آج جناب جیڑا جاندہ ہوتے رنگ جرنگ واپس آندہ میں بتیاں ویکھیاں. میں کہا اقبال تو بتیاں نہیں ویکھیاں, تو نہ دی ترقی نہیں ویکھی. اقبال کہا جلنا ہویا خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ, سرما تھا میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف, زمستانی ہوا میں گرچہ تیزی تھی شمشیر کی, لندن میں بھی نہ چھوٹے مجھ سے آداب سال کے سال. فریاد سے افرنگ ہو دل آویزی افرنگ, فریاد سے شیرینی ہو پرویزی افرنگ, عالم ہما ویرانہ از چنگیزی افرنگ, معمار حرم باز بتا ویر جہاں خیز, از خواب گراں خواب گراں خواب گراں خواب گراں. بیا اقبال جام از خمستانی خودی درکش. اقبال تے تھے حالانکہ تھے انہوں ہویا کچھ نہیں تے واپس آگے کر لگا میں منحوسہ بچ رہے تھے. ہاں نا پھر اپنے آپ نو کہنے بیا اقبال جام از خمستانی خودی درکش کہ تو از میں خانہ مغرب سے خود پہ گانا نہیں آئی. کیا جی حالانکہ انہوں ہویا یوں تھے کچھ نہیں واپس آگے کہنے ہیدرہ ہیدرہ جلے آ تو یورپ بھی جتنی دیر رہا حضور دی محبت دے ہور جان پی. اے اقبال جڑا میں پڑھ رہا کیوں جی میں آکھا تو پڑھن نہیں گیا کہنے لگا کیا میں آکھا پھر کی کھٹے یوں تھو کہنے لگا مدت مہوے تگو دو بودام رازدان دانش نو بودام باغبانا امتحانم کردان اور محرم ای گلستانم کردان گلستان لال ازار عبرت جو گلے کاغذ سراب نکھاتے تازے بندے ای گلستان رستان آشیاں پر شاخ توبا بستان. اقبال کہنے لگا جناب میں اتھے پڑھیا میں بھی بڑا سر کھپایا میں آکھا پھر کہنے لگا اتھو جو پروفیسرہ میرے کو امتحان لیا میں آکھا پھر کہنے انہیں میں نے سند جاری کی تھی میں آکھا پھر کہنے لگا میں پورا یورپ پھریا میں نے ایک بھی بندے دا پتر اتھے کوئی نہیں ملتا. انجگا میں آکھا پھر کی تھی واپس آگے گڑی شاہو روڈ تے ستا رہا ہوں میں اقبال کو پوچھا اقبال نال محبت جے میں کہا آگے واپس سو گیا چادر تان کے کہنے لگا نہیں سو کتھے گیا جلیا تازے بندے ای گلستان رستام آشیاں پر شاخ توبہ بستام. کہنے لگا میں انہ دیا ساریاں سندہ لپیٹ کے تو انہ دے موہ تے ماریاں میں کہا پھر کہنے لگا مدینہ پاک جڑا راج اندسین ہے چھوٹے جائے درخت ہوتے آشیاں نہ بڑھا کے میں کہا